آگے والے الفاظ بھی بڑے سمجھنے والے ہیں یوحبون کب اللہ وہ لوگ ان سے ایسی محبت کرتے ہیں کا حب اللہ جیسے کہ اللہ کی محبت ہے اللہ کی محبت یہ محبت کا لفظ جب آتا ہے ہمارے ذہنوں میں جذبات امڑ کے باہر آ جاتے ہیں ہمارے ہیں جو اردو زبان میں محبت کا لفظ ہے وہ تو صرف خالصتاً جذبات کے ساتھ ہے اور میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں یہ بات کہ دین میں جو شخص ہوتا ہے جو دین دار کہلاتا ہے جو دین پیغام دیتا ہے دین کا تعلق کبھی بھی جذبات سے نہیں ہوتا بلکہ علم اور عقل سے تدبر و فکر سے ہوتا ہے پورے قرآن کا جائزہ لے لیجئے قرآن بار بار آپ کو ذَلِكَ آیات آیَاتِ لِقَوْمِ يَعْقِلُونَ کا درز دے رہا ہے فعال میں مدکر کا لفظ قرآن میں بار بار آ رہا ہے یہ تفکرون کے الفاظ آ رہے ہیں دین کی بریان دلائل اور براہین پر مشتمل ہوتی ہے جذبات پر مشتمل نہیں ہوتی ہے جب ہی تو دین میں ہر چیز کے اوپر سوال کرنے کے لیے پورا اختیار دیا جاتا ہے کہ آپ سوال کیجئے اس سوال کے جوابات تلاش کرنے کی کوشش کیجئے یہاں تک کہ اللہ اپنی ذات کے اپنے وجود کے ہونے پر بھی دلائل پیش کرتا ہے اپنی علوہیت کے اوپر اپنی وحدانیت کے اوپر وافر مقدار میں دلائل قرآن کے اندر موجود ہے کیوں پیش کرتا ہے کیونکہ دین خالصتاً علم کی بنیاد پر دعوت دیتا ہے اعلیٰ بصیرت عنا ان ومان تبعانی کا واضح پیغام قرآن کے اندر موجود ہے بصیرت کی بنیاد پر میں دعوت دیتا ہوں آنا میں بھی ومان طب تبعانی وہ بھی جنہوں نے میری پیروی کی ہے اور جو آپ کا مذہب جب بن جاتا ہے تو مذہب خالصتاً جذبات کی بنیاد پر قائم رہتا ہے ایک جذبہ ہی تو ہے جو میں مجھے پرستش کی طرف لے کر جا رہا ہے ایک جذبہ ہی تو ہے جو میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ خدا ہے جس کو میں نے خود سے تجویز کیا ہے وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے میں نے کہا نا مظاہر کائنات میں سے کوئی شے ہو سکتی ہے فرشتہ ہو سکتا ہے سوہ چاند ہو سکتے ہیں خیالات ہو سکتے ہیں جس کے اندر آپ نے خدا تراشا ہوا ہے تو وہ خود میں تجویز کر لیتا ہوں اس کو قابل پرستش قرار دے دیتا ہوں وہ خالصتاً میرے جذبات سے متعلق ہوتے ہیں تو محبت کا لفظ اللہ کے لیے کیسے استعمال ہوا عربی زبان کا لفظ محبت بہت مقامات پر قرآن میں یہ محبت کا لفظ حب کا لفظ حبا کا لفظ حب بھی آیا ہے یہ بات تو طے ہے کہ جو محبت ہمارے ہاں رائج ہے وہ محبت تو اللہ کے لیے ہم استعمال قطعا نہیں کر سکتے آپ عام طور پر تو ایک شخص دوسرے شخص سے ایک مرد ایک عورت سے اپنے بچوں سے دوسرے بچوں سے محبت کر سکتا ہے انسان انسان سے محبت کر سکتا ہے اس کے ساتھ دیکھتا ہے لگا رہتا ہے اس کے تصور کو اپنے ذہن میں بٹھا لیتا ہے کہ ہاں یہ ایسا ہے اس کے دماغ کے اندر مستقل وہ نقشہ اس کا رہتا ہے کہ ہاں یہ ہے وہ جو میرے قریب ہے اس کے لیے ایک تصور لازمی ہے ایک خاکہ لازمی ہے محبت کے لیے یہ بات تو ذہن نشین رکھنی ہے پہلی چیز کسی کو اس بات کی خبر مل جائے نا اس کے ہاں بیٹا ہوا ہے وہ چاہے کتنا ہی اس کے اوصاف بیان کر دے محبت نہیں ہو سکتی جب تک کہ وہ اس کا تصور اپنے ذہن میں نہ بٹھا لے کہ ہاں یہ ایسا ہے کیسے ہو سکتی ہے محبت خالصتاً جذبات انسانی سے تعلق ہوتی ہے یہ چیز خالصتا تصور سے تعلق رکھنے والی چیز ہے یہ محبت جو ہمارے اردو میں رائج ہے پھر محبت سے ایک قدم آگے بڑھتے ہیں تو وہ عشق کی طرف چلے جاتے ہیں وہ تو میں بھی آتا ہوں کہ عشق بھی خالصتاً جذباتی معاملہ ہے ہم تو ابھی محبت بھی بات کر رہے ہیں عشق کی تو بہت دور کی بات ہے کہ اللہ سے میں عشق کا لفظ استعمال کروں جو قرآن میں استعمال نہیں ہوا تو میں اس کو دین کے لیے استعمال کیسے کر سکتا ہوں عشق کا لفظ ہم تو اپنے جن سے محبت کرتے ہیں ان سے بھی ہم عشق کا لفظ استعمال کرتے ہوئے گھبراتے ہیں میں کیا بلکہ آپ بھی اپنے ماں اپنے باپ جن سے آپ محبت کے دعوے دار ہیں آپ ان سے یہ نہیں کر سکتے کہ میں اس سے عشق کرتا ہوں میں اپنے ماں اور باپ سے عشق کرتا ہوں یہاں تک کہ اگر کوئی نکاح کر لیتا ہے شادی کر لیتا ہے کسی عورت سے تو اس کے لیے بھی عشق کا لفظ استعمال نہیں کرتا محبت کا لفظ استعمال کرتا ہے جبکہ بیوی کے ساتھ تو جذبات اور مختلف قسم کے ہوتے ہیں بچوں سے کبھی کوئی بول سکتا ہے کہ میں ان سے عشق کرتا ہوں کیونکہ اس کو معلوم ہے کہ یہ عشق کا لفظ کس لیے استعمال کیا جاتا ہے میں تو ابھی محبت کی بات کر رہا ہوں عشق کے لفظ کا استعمال تو ہم کیا ہی کر سکتے ہیں اللہ کے لیے تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ محبت کا جو لفظ ہے اس کی بنیاد پر لوگ ایک قدم آگے بڑھ کے عشق کی طرف گئے ہیں اور محبت کے اندر بھی معاملہ کیا ہوا ہے کہ جب اللہ کی محبت کی بات آتی ہے تو میں نے کہا نا کہ آپ کے ذہن میں کوئی نہ کوئی تصور ہونا چاہیے اور اللہ کے بارے میں جو قرآن نے بیان کر دیا ہے اس کو تو آپ یہ سمجھ لیجئے کہ اللہ کی ذات وہ ہے جو نہ آپ کے تصور میں آ سکتی ہے نہ آپ کے گمان میں آ سکتی ہے نہ آپ کے وہم میں آ سکتی ہے کیونکہ لا تدرکوہ العبصور وہ کہتا ہے کہ بصارتیں یعنی جتنی تمہارے پاس بساراتیں ہیں تمہارے پاس جتنے سینسز ہیں وہ کسی بھی صورت میں اس کا ادراک نہیں کر سکتے پا ہی نہیں سکتے جس کا تصور نہیں کیا جا سکتا اس کو اپنے ذہن میں خیال میں بٹھا کر عشق اور محبت کا جذبے سے خاص کیسے کیا جا سکتا ہے جو کہتا ہے لئی کا مثلی شعیع کہ اس کے مثل کوئی چھے نہیں ہے جب اس کے مثل آپ کسی کو سمجھ ہی نہیں سکتے تو آپ اس کا خاکہ ذہن میں بٹھا کیسے سکتے ہیں یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ میں اللہ سے محبت کرتا ہوں وہ والی محبت جو ہمارے اردو میں رہا ہے جب میں ابھی عربی زبان کی محبت کا لفظ کی بات نہیں کر رہا کیونکہ اگر آپ تصور کی اجازت دے دیں گے خدا کے بارے میں اللہ کے بارے میں تو ہر شخص کا تصور اپنے دماغ اپنے مائنڈ کے حساب سے ہوگا ہر شخص مختلف طریقے سے خدا کا تصور کرے گا ہر کسی کا تصور جدا ہوگا تو ہر کسی کا خدا بھی جدا ہوگا یہی وجہ ہے کہ مختلف مذاہب میں خدا کا تصور بھی مختلف ہی ہے اور چونکہ محبت ایسی ذات سے ہونا کہ جو تصور میں نہ آ سکے یہ نفسیاتی طور پر بھی ممکن نہیں ہے اسی وجہ سے اسی دشواری کی وجہ سے لوگوں نے خدا کا تصور ذہن میں لانے کے لیے اور اس سے محبت کے لفظ کو جائز قرار دینے کے لیے وہ بت تراشنا شروع کر دیئے جو آج ہم دنیا کے اندر دیکھتے آ رہے ہیں خدا تو ایسا ہوگا تو یہ ایسا لائے کے کھڑا کر دیا مختلف خداوں کا تصور جو ہمارے معاشروں میں انسانوں کے اندر موجود ہے پایا جاتا ہے وہ کس بنیاد پر ہے کہ ہر شخص نے خدا کا تصور اپنے ہی مائنڈ سے کیا ہوا ہے تصور میں لائے بغیر تو کسی سے لفظ محبت اردو والا وہ ممکن ہی نہیں تھا تو انہوں نے ایک تصویر پیش کر دی کہ یہ ہے جس کی تمہیں محبت کرنی ہے بدھ کا تصور فیزیکلی کیا آپ کی جو خیال و گمان کے اندر ہے وہ بھی تو بدھ ہیں جو ہر شخص نے اپنے دماغ میں بنائے ہوئے اسی کو تو جا کے پتھر پر نقش کیا ہے کیونکہ ان کے ذہن میں کیا تھا ہم نے ایک دفعہ ڈسکس کیا تھا نا ان کے ذہن میں یہ تھا کہ جو پتھر ہے یہ انمٹ ہوتا ہے اس زمانے میں تو یہی تھا آج یہ انٹرنیٹ اور ٹیکنالوجی آئی ہے جس سے ہم چیزوں کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے باقی رکھنے پر قابل ہو چکے ہیں ورنہ پہلے ایک پتھر ہی ہوتا تھا جو آنے والی مصیبتوں کا سامنا کر سکتا تھا ہوائیں اس کے چل رہی ہیں جھکڑ چل رہے ہیں درخت گر جاتے ہیں ہوا مٹی اڑ جاتی ہے پانی آتا ہے تو چیزوں کو حشر نشر کر دیتا ہے ایک پتھر تھا جس نے اپنے اندر مورتوں کو سجا کے رکھا ہوا تھا آج بھی ہمارے ہاں مشہو کہا ہوا تھا کہ پتھر پر لکیر تو پتھر کو انمٹ سمجھا جاتا تھا اسی بنیاد پر پتھر کے بت بنانا شروع کیے تاکہ وہ چلتے رہیں لوگ زمانہ در زمانہ اس کا جائزہ لیتے رہیں اور اس سے مختلف لوگ فائدہ بھی حاصل کرتے رہیں جیسے کہ فائدے کا ایک ذہن میں ہے نا یہ پتھر ہے اس کے پوجنا شروع کر دو بچوں تو یہ سکھایا جاتا ہے پورے کے پورا معاشرہ جو بگڑتا ہے وہ بگڑتا ہی اس بنیاد پر ہے کہ ماں باپ نے بچوں کو سکھایا کہ بیٹا یہ ہے جو دے گا تمہیں بچے کو جو ملنا ہے وہ سارا کا سارا اسی سے منسوخ کیا جا رہا ہے ہمارا جو معاملہ ہے وہ ہے اس بنیاد کے اوپر اکثر لوگوں کو سوال کرتے ہوئے سنا ہے میں نے بھی میرے پاس بھی سوالات آتے ہیں پوچھتے ہیں کہ آپ تو کہتے ہیں کہ اس سے یہ نہیں ہوتا اس سے وہ نہیں ہوتا لیکن ہم نے تو کیا ہے تو ہمیں تو حاصل ہوا ہے آپ بتائیں اس کا کیا کریں آپ تو کہتے ہیں کہ دعا مانگو تو ملتا نہیں ہے معاملہ دعا تو قرآن کے اندر ہے جو پکار وہ پکارا تھا آپ نے اللہ نے جواب دے دیا ہے آپ تو کہتے ہیں فلاں کے پاس مت جاؤ ایسا نہیں ہوتا آپ تو کہتے ہیں نزل کو نہ مانو اس کی کوئی حیثیت نہیں لیکن نظر سے تو ہوتا ہے تو میں ہمیشہ ان کو یہ جواب دیتا ہوں کہ آپ جو تصور ذہن میں پہلے سے بنا کر بیٹھے ہیں آپ ہر چیز کو اس سے ریلیٹ کرنے کی کوشش کریں گے مجھے یہ چیز حاصل ہونی تھی لیکن چونکہ مجھے بتایا گیا ہے کہ یہ عمل کر لو اس چیز کے حصول کے لیے میں نے وہ عمل بھی اس کے ساتھ جاری و ساری رکھا وہ مجھے حاصل ہو گئی میں نے اس کو ریلیٹ کر دیا اپنے اس عقیدے اپنے اس نظریے سے جو لوگوں نے میرے ذہن میں رائج کیا تھا اور اپنے آپ کو اطمینان دلانا شروع کر دیا کہ مجھے جو حاصل ہوا تو اس کی وجہ سے ہوا ہے ایسے ہی لوگ مندروں پہ اور مزاروں پہ اور مختلف مقامات پر جو خدا کی طرف منسوخ کیے جاتے ہیں ایسے ہی نہیں جا رہے ہیں کوئی نہ کوئی بات ہے جو جا رہے ہیں ایسے ہی نہیں چلے جاتے ان کو کچھ نہ کچھ تو حاصل ہو رہا ہے نا جو جا رہے ہیں تو محبت کا یہ تصور جو ہمارے ہاں لوگوں کے درمیان میں موجود ہے وہ تصور تو قرآن کے مطابق اللہ کے ساتھ بندوں کا اور اللہ کا بندوں کے ساتھ تو نہیں ہو سکتا ایسا کیسے ہو سکتا ہے آپ اللہ کے لیے کہہ دیں کہ اللہ محبت کرتا ہے تو آپ نے تو اللہ کے لیے جذبات کو ثابت کر دیا وہ جذبات میں تو اتار چڑھاؤ اور رہنا یہ بنیادی حیثیت رکھتا ہے اگر میں کہتا ہوں کہ اللہ کے لیے محبت کا لفظ صحیح ہے اللہ کے لیے جذبات ثابت کرنا درست ہے تو میں یہ ماننا شروع کر دوں گا کہ ہاں اللہ کے جذبات کے اندر بھی اتار چڑھاؤ رہتا ہے جبھی جب تو میں ثابت کرتا ہوں اللہ کبھی خوش ہوتا ہے کبھی غصہ ہوتا ہے یعنی اس کے جذبات کے اندر اتار چڑھاؤ کا معاملہ موجود ہے اور جاری و ساری ہے کتنا غلط نظریہ ہے اللہ کے بارے میں اتار چڑھاؤ جس کی ذات میں لگا رہتا ہے اس کی سنت میں تبدیلی آنا لازمی ہے اس کی سنت دائمی کیسے رہ سکتی ہے اس میں زوال آنا یہ بنیادی حیثیت رکھتا ہے جس کے جذبات میں اتار چڑھاؤ آتا رہے گا وہ ذات جب دعویٰ کر رہی ہے اور ببانگ دوہل دعویٰ کر رہی ہے فلن تجیدہ لسنت اللہ تبدیلا اور تبدیل کے ساتھ تحویل کا لفظ بھی آیا ہے آپ تحویل کے لفظ کو ذرا غور سے سمجھ لیں حول عربی زبان میں ایک حالت سے دوسری حالت میں جانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جب ہی تو ہم کہتے ہیں کیا حال ہے یعنی حال میں کوئی تبدیلی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے ایک کنڈیشن سے دوسری کنڈیشن میں آپ منتقل ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے ہیں تو اللہ تو بابانگ دہل اعلان کر رہا ہے کہ نہ تو تبدیلی پائیں گے اللہ کی سنت میں نہ ہی تحویل پائیں گے یہ ایسی ذات سے ممکن ہے کہ جس کے اندر جذبات کا اتار چڑھاؤ موجود ہی نہ ہو بلکہ اس کے اندر یہ جذبات ثابت کرنا یہ بدترین قسم کا گمراہی اور بدترین قسم کا جرم ہو ورنہ پھر یہ والی آیت تو آپ اللہ کے لیے کیسے مان سکتے ہیں فلن تجدلِ سنت اللہ تبدیلہ یہ مانتا بھی رہوں اور جذبات کو بھی ثابت کرتا رہوں تو یہ پھر اس آیت کا انکار نہیں تو میں اس کو کیا قرار دوں گا کافر کے سر پہ سینگ تھوڑی ہوتے ہیں کافر تو وہی ہوتا ہے جو اللہ کی آیت کا انکار کر دے تو اللہ کے لیے تو محبت کا لفظ ثابت کرنا یہ درست نہیں ہے جذبات کا اتار چڑھاؤ محبت کا لازمی نتیجہ نفرت ہے نفرت بھی تو اللہ کے لیے ثابت کر دیتے ہیں غالب کہتے ہیں فائن اللہ ادب القافرین اللہ تو کافروں سے نفرت کرتا ہے اللہ تو کافروں کو دشمن ہے دشمن جو خود ہے وہ دشمن کیسے ہو سکتا ہے جو خود اختیار دے وہ دشمن کیسے ہو سکتا ہے ایک معمولی چیز کو کریٹ کرنے والا اس سے نفرت نہیں کر سکتا اس رب نے اتنی بڑی بڑی تخلیق اس کائنات کے اندر رکھی ہوئی ہیں اس میں تو ایک ادنا سی مخلوق انسان ہے اس سے وہ نفرت کیسے کر سکتا ہے خود بنائے گا خود ہی نفرت کرے گا خود ہی اختیار دے کے خود ہی غصہ کرے گا دو متضاد باتیں ہم پیش کر رہے ہیں قرآن کی آیات سے ہی پیش کر رہے ہیں نفرت کا لازمی نتیجہ محبت اور محبت کا لازمی نتیجہ نفرت دونوں ایک دوسرے کے اپوز چل رہے ہوتے ہیں تو آپ جب اللہ کے لیے کہہ رہے ہیں کہ اللہ محبت کرتا ہے تو اس کا مطلب ہوگا اللہ نفرت بھی کرتا ہے تو پھر آپ بتائیں اللہ کے بارے میں آپ کیا نظریہ بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں پھر وہی مذہب کی طرف جائے گا معاملہ کہ اللہ اپنے مذہب ماننے والوں کو تو محبت کرتا ہے اور اپنے مخالفین سے نفرت کرتا ہے پھر چل جائیے بٹ جائیے بٹ جائیے مخلوقات بڑھتی چلی جائے گی میرا خدا مجھ سے محبت کرتا ہے اور میرا تیرا خدا تُس سے محبت کرتا ہے میرا خدا مجھے جنت میں لے کے جائے گا اور تیرا خدا تجھے جنت میں لے کے جائے گا میرے خدا کو تیری پیدائش پر کوئی پرواہ نہیں ہے میرے خدا کے نزدیک تو گھاس کی اس بھوسی کی طرح ہے جس کے اوپر کسی کی نظر نہیں جاتی ہے میرے خدا کے نزدیک تو ایسی چیز ہے کہ جیسے روشنی میں اڑنے والے ذرات کسی کو اس کی پرواہ نہیں ہوتی ہے اور تیرے خدا کا میرے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے کیونکہ میں نے تو خداؤں کی تقسیم کر دی ہے اس بنیاد پر کہ میں نے خدا کے لیے جذبات ثابت کر دیے ہیں نفرت اور محبت خوشی اور غضب تو یہ والا محبت کا لفظ آپ اللہ کے لیے استعمال نہ کریں وہ خاص طور پر محبت کا ترجمہ کریں ہی نہ تو بہتر ہے جیسے میں اگر بیان کر رہا ہوں تو میرے ذہن میں محبت کا پورا معنی موجود ہے لیکن آپ لازمی طور پر اس کا خیال رکھیں کہ جب بھی محبت آئے اس کی اصل معنی کو استعمال کریں وہ معنی کیا ہے وہ میں بھی بتاتا ہوں